السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد روزے کے متعلق رمضان کے متعلق یہ سبق ہے اور مضمون چل رہا تھا کہ رمضان کے مہینے میں غیبت سے خاص طور سے بچنا چاہیے حدیث شریف میں آتا ہے قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے غیبت کو اپنے بھائی کے مردار گوشت سے تعبیر فرمایا ہے اور ایک مرتبہ حدیث میں قصہ آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ چند لوگوں کو دیکھ کر ارشاد فرمایا کہ دانتوں میں خلال کرو انہوں نے عرض کیا کہ ہم نے تو آج گوشت چکھا بھی نہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا شخص کا گوشت تمہارے دانتوں کو لگ رہا ہے معلوم ہوا کہ ان کی غیبت کی تھی اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے کہ ہم لوگ اس سے بہت ہی غافل ہیں بہت ہی غافل ہیں بہت ہی غافل ہیں ہمارا مسلمانوں کا طبقہ جو ہے اس سے بہت ہی غافل ہیں عوام کا ذکر نہیں خواص مبتلا ہیں ان لوگوں کو چھوڑ کر جو دنیا دار کہلاتے ہیں دین داروں کی مجالس بھی بالعموم اس سے کم خالی ہوتی ہیں اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ اکثر اس کو غیبت بھی نہیں سمجھا جاتا اگر اپنے یا کسی کے دل میں کچھ کھٹکا گناہ ہونے کا احساس بھی پیدا ہو تو اس پر اظہار واقعہ کا پردہ ڈال دیا جاتا ہے اس لیے اس کا خاص خیال رکھیں کہ غیبت سے اپنے آپ کو ضرور بچائیے اس لیے کہ بہت بڑا گناہ ہے حرام ہے ایک حدیث اور سن لیجئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے دوزخ کے معائنے کے وقت میں کچھ ایسے لوگوں کو دیکھا جو مردار کھا رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں تو حضرت جبریل نے جواب دیا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کا گوشت یعنی ان کی عزت کھاتے تھے یعنی غیبت کیا کرتے تھے یہ حدیث تغیب تریب میں جلد 3 صفحہ 330 پر یہ حدیث ہے کہ غیبت کرنے والوں کو یہ عذاب حضرت جبریل نے بتایا اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوزخ میں کچھ ایسے بدنصیبوں کو بھی دیکھا جو اپنے تانبے کے ناخنوں سے اپنے چہروں اور سینوں کو کھرک رہے تھے ان کے بارے میں پوچھے جانے پر حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا یہ وہی لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے اور ان کی عزتوں سے کھلوڑا کرتے تھے یہ حدیث ابو داؤد شریف میں جلد 2 صفحہ 670 پر اور یہ حدیث بیہقی میں بھی ہے اور یہ حدیث ترغیب تحریف میں بھی ہے جلد 3 صفحہ 330 پر ہے اسی طریقے پر لمبی حدیث میں ایک یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج سفر معراج میں تشریف لے گئے کچھ ایسی عورتوں اور مردوں کو دیکھا جو سینوں کے بل لٹکے ہوئے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبریل یہ کون ہے پوچھا کہ جبریل یہ کون ہے تو جبریل نے کہا ہاؤلائی لمازون والہمازون یہ زبان اور آنکھ کے اشاروں کے ذریعے غیبت کرنے والے ہیں یہ زبان سے بھی غیبت ہوتی ہے آنکھ کے اشاروں سے بھی غیبت ہوتی ہے یہ یاد رکھنا کسی کو برا اشارہ نہیں کیجیے آپ یہ حدیث بیہقی میں ہے اور ترغیب ترہیب میں بھی ہے اسی طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت کرنے کو سود سے بھی زیادہ برا کہا ہے یہ حدیث بھی سن لیجئے سود کے 70 سے زیادہ دروازے ہیں ان میں سب سے کمتر سود کے دروازے کا گناہ ایسا ہے جیسے نعوذ باللہ کوئی شخص اپنی ماں سے اسلام کی حالت میں زنا کرے اور سود کا ایک درہم 35 مرتبہ زیادہ کرنے سے بھی زیادہ خراب ہے سود کا ایک روپیہ 35 مرتبہ زیادہ زنا کرنے سے بھی زیادہ خراب ہے 3 مرتبہ کہتا ہوں سود کا ایک روپیہ 35 مرتبہ زنا کرنے سے بھی زیادہ خراب ہے اور سب سے سخت ترین سود بدترین سود سب سے بڑا سود
سب سے خراب سود کسی مسلمان کی عزت اور حرمت کو پامال کرنا ہے. یہ حدیث بحقی میں ہے, عبداللہ ابن عباس کی حدیث ہے, اور یہ حدیث ترغیب ترہیب میں بھی ہے, جلد 3 صفحہ 326 پر ہے. اس لیے اس کا خاص خیال رکھیے کہ سود سے بہت یہ سود سے بھی بچیے اور غیبت سے بھی بچیے. بقیہ مضمون کل انشاءاللہ عرض کروں گا. اللہ تعالی ہم سب کی سود سے بھی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کو غیبت کرنے سے بھی اللہ ہماری حفاظت کرے. یہ میری دعا مدینہ منورہ سے ہے, اللہ میرے لیے بھی قبول کرے اور ہم سب کے لیے قبول کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.